माविया आजम, I love you। आज 8 मुहर्रम उल हराम है। जंग के बारे में तो कहा गया कि इंतहाई नाजुक सूरत हाल है, सिक्योरिटी रिस्क है। आज आप रक्शे में बैठ के मज़े से घूम रहे हैं। मुझे उम्मीद नहीं थी आप हमारी दावत पर आएंगे। जब मैंने आपसे अर्ज़ किया कि जी कई जगह रास्ते बंद हैं, हम सड़कों को कवर कर रहे हैं, अगर आप तशरीफ़ लाएँ तो आप फ़ौरन आ गए। कुशादा शाहराहों का क्या फ़ायदा अगर अमन ना हो। बिल्कुल सही। हमारे अकाबरीन ने, बुज़ुर्गों ने कुर्बानियाँ देकर जंग में अमन कायम किया है, और उस अमन की ज़िंदा मिसाल ये है कि आज 8 मुहर्रम उल हराम है और मैं आपके साथ जा रहा हूँ और शहर अपनी निज़ाम ज़िंदगी में आपको डर नहीं लगता? आपके वालिद साहब शहीद हुए, आपके कायद अल्लामा नवाज जहनवी, मौलाना ज़हुर रहमान फारूकी, अल्लामा अली शेर हैदमी, यहाँ के MNA मौलाना इसारुल कासमी और आपके वालिद कई मरतबा MNA MPA मौलाना आज़म तारिक शहीद, और तकरीबन तमाम हज़रात इसी तरह रास्तों, सड़कों, चौराहों पर शहीद हुए हैं। अल्लाह ताला आप जैसा MPA हमें भी दे। अल्लाह जानता है ऐसी सड़कें अब कराची में भी बहुत कम रह गई। हम लोग बफरजून नॉर्थ नाज़िमाबाद टाउन के इलाके के लोग हैं, हम जो ऐसी सड़कों को तरसे हुए हैं। ये माशाल्लाह तवातुर तसलसल से एक सड़क चलती चली आ रही है और वो ख़त्म ही नहीं हो रही, और 2 रोया सड़क है और उसमें ये दरख्त और ये माशाल्लाह बड़ा खुशकुन मंजर है जी। ये तो वो जंग लग ही नहीं रहा है। अरे ये माशाल्लाह आपकी तस्वीर है, साथ आपके वालिद गिरामी कदर मौलाना आज़म तारिक शहीद, और ये मेरे रूहानी वालिद हैं, ये मेरे हकीकी वालिद हैं। सुभान अल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 8 मुहर्रम उल हराम 1445 हिजरी 2023 MPA जंग मौलाना मुआविया आज़म साहब के साथ हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। हज़रत, हमने सुना कि जंग बदल रहा है। हमने डिस्पोजल देखा, यूनिवर्सिटी देखी, जिम्नाजियम देखा और हॉस्पिटल देखा, 200 बेड वाला एमरजेंसी देखी, 70 बिस्तरों वाली, और अब हम इस शाहराह पर हैं। इस रोड का नाम क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, आप बड़ा लंबा सफ़र करके तशरीफ़ लाए। ये रोड बखर रोड कहलाता है और मेरे हलके का आगाज़ सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नाम से बने हुए चौक से हो जाता है। ये जिस चौक पे हम खड़े थे और काम चल रहा है जिसका? अच्छा, माशाअल्लाह। काम चल रहा है और ये 4 अगस्त तक इंशाअल्लाह इसका काम मुकम्मल हो जाएगा। इसका भी इफ्तिताह है 4 अगस्त यौम जंग को? जी बिल्कुल, इसका इफ्तिताह है और यहीं से ये मेरा शहर का मरकज़ी शाहराहों का सिलसिला शुरू हो जाता है। और ये डबल रोड फिर आप जब वहाँ से शुरू होते हैं अली मुर्तज़ा चौक से, अली मुर्तज़ा चौक से जब आप सफ़र शुरू करते हैं तो अयूब चौक तक आपको इसी तरह का रोड नज़र आता है। और ये 170 साल में पहली मरतबा इतना कुशादा और ख़ूबसूरत रोड बना है। मैं जंग तकरीबन 10-15 साल से आ रहा हूँ, आपके साथ फ़न खिताबत कोर्स में पढ़ाने की सआदत हाथ। यहाँ बड़े बड़े गड्ढे और खड्डे होते थे। मेरे पास पुरानी तस्वीर भी हैं मेरे मीडिया सेल के पास, वो आपसे शेयर करेंगे। आप अगर उस रोड को देखें और उस रोड पर सफ़र करने वाले लोग अगर इन दिनों में आ जाएं तो नहीं पहचान सकेंगे। अच्छा, ये एक सड़क बन सकती थी जैसे कि तमाम शहरों में बनती है, ये आपने 2 रोया बनाई है और दरमियान में ये, और अभी ये मजीद भी काम चल रहा है, और ये बीच में खजूरें, और ये क्या सिलसिला है? देखिए, ये रोड मैं समझता हूँ कि बहुत पहले कुशादा हो जाने चाहिए थे। जितना यहाँ ट्रैफिक का हुजूम है और जिस कदर स्कूल कॉलेज की छुट्टी के बाद यहाँ पे ट्रैफिक का एक पूरा एक उमड़ आती है ट्रैफिक इस कदर, तो ये ज़रूरत थी हमारे शहर की कि इन शाहराहों को कुशादा किया जाता। लेकिन बदकिस्मती से माजी में सियासतदानों ने इस पर तवज्जो नहीं दी। वालिद शहीद रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में जो जंग में काम हुए उसके बाद काम नहीं हो सके, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने कोशिश की है कि अब ये शाहराहें कुशादा हो जाएं। और इसमें आप अगर जंग में रहें कुछ दिन तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये जो डबल रोड हमने बनाया है ये तकरीबन मज़ीद कुशादा भी मैं समझता हूँ होना चाहिए। अच्छा, और हम अच्छा, यहाँ तो दुकानें आगे तक थी, घर आगे तक थे, ये आपने कैसे पीछे कर दिए? ये कैसे हुआ? बहुत मुश्किल मरहला था। लोग इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं थे कि वो अपनी बहुत महंगी प्रॉपर्टी को 5 फुट 2 फुट कुर्बान कर दें और उसकी जगह पे उनको सड़क बने। लेकिन लोग साल से उस पर बैठे हुए हैं, तो वो आमादा होने के लिए तैयार नहीं थे। हमने उनको फिर दरख्वास्त की कि देखें, ये जब रोड बन जाएगा फिर आपको अंदाज़ा होगा कि आपकी प्रॉपर्टी की वैल्यू कितनी बढ़ गई है। एक साफ़ सुथरी शाहराह पर आपका बिज़नेस अगर 10 फुट पर होगा, 20 की बजाय ज़्यादा मुनाफे होंगे, तो आप थोड़ा सा इस पर कुर्बानी दें। तो बहुत से लोग नाराज़ भी हुए, बहुत से लोगों ने खुशी से भी अपनी दुकानें पीछे की,
لیکن بہرحال آج جب یہ شاہراہ تیار ہو چکی ہے تو وہ میری کہی گئی بات الحمدللہ ان کو آج سمجھ آ گئی. اب جب مجھے ملتے ہیں تو بڑا مسکرا رہے ہوتے ہیں, وہ خوش ہوتے ہیں. حضرت یہ وہی مٹی ہے جو اس کے درمیان بھری جاتی ہے, تو یہ درخت تو اس میں شاید نہیں ہو سکتے, یہ کھجور کے یا دوسرے, یا یہ آپ نے الگ, یہ کیا سلسلہ, یہ تھوڑا سا یہ پوری ایک الگ سے نرسری سے ہم نے مٹی منگوائی ہے, جو مٹی پودوں کے لیے ضروری ہے وہ مٹی ڈلوائی ہے. اور یہاں پہ اور بھی پودے لگ سکتے تھے, لیکن میری چاہت تھی کہ کھجوروں کے درخت لگے تاکہ ان کو دیکھ کر مصطفیٰ کا مدینہ یاد آئے. سبحان اللہ. تو نسبت مدینہ کی وجہ سے ہم نے تمام شاہراہوں پہ یہاں کھجوریں لگوائی ہیں. اور یہ جو مٹی ڈالی گئی ہے, یہ امید ہے کہ انشاءاللہ ایک کھجور بھی ہماری ضائع نہیں ہوگی انشاءاللہ. پابندی سے بلدیہ والے اس کو پانی لیتے ہیں اور پوری پابندی سے اس کی دیکھ بھال کی جا رہی ہے. سرگودا روڈ پر ہم نے پہلے لگائی تھی, فیصل آباد روڈ اور بکر روڈ پر بعد میں لگی ہیں. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ جس طرح سرگودا روڈ والی تمام کھجوریں ہماری وہ اب پنپنا شروع ہو گئی ہیں, تو اس کے بھی عنقریب آپ دیکھیں گے نئے پتے نکل آئیں گے انشاءاللہ. حضرت یہ ہم کافی دیر سے چل رہے ہیں, یہ کتنا لمبا روڈ ہے ماشاءاللہ, اور مسلسل یہ درخت, یہ پودے اور یہ چیزیں. آپ چلتے چلتے تھک جائیں گے. یہ کافی بڑا روڈ ہے, کئی کلومیٹر پہ پھیلا ہوا ہے ماشاءاللہ. اور یہاں آنے والے لوگ اب یہ کہتے ہیں کہ پہلے ہمارا سفر جو شاید 1 گھنٹے کے قریب میں طے ہوتا تھا, اب الحمدللہ وہ منٹوں میں آ گیا ہے. تو یہ سفر اچھا اور صاف ستھرا ہونے کی وجہ سے اب ظاہر ہے لوگوں کو محسوس نہیں ہوتا, لیکن بہرحال یہ کئی کلومیٹر کا روڈ ہے. اور یہ تمام مرکزی شاہراہیں الحمدللہ میں نے اپنے 5 سالہ دور میں اسی طرح کی 2 رویہ بنوا دی ہیں. اس سے پہلے آپ اگر آئے ہوں تو جھنگ کی کوئی مرکزی شاہراہ آپ کو 2 رویہ نظر نہیں آئی ہوگی. یہ دیکھیں گے آپ سائیڈ میں یہ دکانیں ٹوٹی ہوئی ہیں, یہ بہت سے لوگوں کے ابھی بھی یہ بن رہی ہے, یہ دکان بن رہی ہے, یہ ابھی تک ان کے سریے نکلے ہوئے ہیں. لیکن یہ جب تک اس حالت میں روڈ نہیں آیا تھا جس طرح دکان ٹوٹی ہوئی ہے, ان کے چہرے بھی روٹھے ہوئے تھے. صحیح. الحمدللہ ابھی یہ روڈ بن گیا. حضرت یہ فرمائیے, سب ٹھیک ہے. آج 8 محرم الحرام ہے, جنگ کے بارے میں تو کہا گیا کہ انتہائی نازک صورتحال ہے, سیکیورٹی رسک ہے. آج آپ رکشے میں بیٹھ کے مزے سے گھوم رہے ہیں. مجھے امید نہیں تھی آپ ہماری دعوت پر آئیں گے. جب میں نے آپ سے عرض کیا کہ جی کئی جگہ راستے بند ہیں, ہم سڑکوں کو کور کر رہے ہیں, اگر آپ تشریف لائیں تو آپ فوراً آ گئے. کشادہ شاہراہوں کا کیا فائدہ اگر امن نہ ہو. بالکل صحیح. ہمارے اکابرین نے, بزرگوں نے قربانیاں دے کر جنگ میں امن قائم کیا ہے, اور اس امن کی زندہ مثال یہ ہے کہ آج 8 محرم الحرام ہے اور میں آپ کے ساتھ جا رہا ہوں اور شہر اپنی نظام زندگی آپ میں کو ڈر نہیں مصروف ہے. لگتا؟ آپ کے والد صاحب شہید ہوئے, آپ کے قائد علامہ نواز جھنوی, مولانا ضیاء الرحمن فاروقی, علامہ علی شیر حتمی, یہاں کے M.N.A مولانا اسار القاسمی, اور آپ کے والد کئی مرتبہ M.N.A M.P.A مولانا اعظم طارق شہید, اور تقریباً تمام حضرات اسی طرح راستوں, سڑکوں, چوراہوں پر شہید ہوئے ہیں. شہید تو آپ کے والد صاحب بھی ہوئے ہیں, اور علامہ اعظم طارق شہید فرمایا کرتے تھے کہ مسلمان کے دل میں ڈر صرف اللہ کا ہونا چاہیے. بے شک. باقی دیکھیں وہ جو کراچی میں آپ نے قربانیاں دی, اس دفعہ 5 محرم الحرام کو کراچی میں اہل و سنت کی طرف سے اتحاد امت اور امن واک 5 محرم کو کی گئی. جی جی بالکل. اور آج 8 محرم میں یہاں آپ کے ساتھ ایک شاہراہ عام پر ہوں, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اکابرین نے, بزرگوں نے جو قربانیاں دی تھی, انہوں نے ملک کو ان قربانیوں کے بدلے میں جو امن دیا, جو شعور دیا, اور اس کے نتیجے میں آج دیکھیں کہ نہ صرف یہ کہ 8 محرم الحرام کو پورے ملک میں ایک امن کا ماحول ہے, بریلوی, دیوبندی, اہل حدیث, تمام سیاسی مذہبی جماعتوں کے قائدین اس محرم الحرام میں عشرہ فاروق و حسین منا رہے ہیں. ہم تو 4 اگست سے لے کر 14 اگست تک ایک اور عشرہ منانے جا رہے ہیں. وہ کیا ہے؟ اور وہ ہے عشرہ امن, ترقی اور استحکام پاکستان. 4 سے 14 اگست. 4 سے 14 اگست. 4 تو آپ کا یوم اگست ہے, یوم جنگ. یوم جنگ ہے. اچھا. 4 اگست سے وہ سلسلہ شروع ہوگا اور وہ 14 اگست تک جائے گا. اور 14 اچھا, یہاں علی المرتضیٰ چوک سے ہم چلے ہیں, یہاں میں نے سنا ایک اور بڑا چوک, شاید کہیں کوئی بڑا چوک یہاں. جی ہمارے لیفٹ میں آئے گا ختم نبوت چوک. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ٹھیک ہو بیٹا, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو وہ ختم نبوت چوک بننے جا رہا ہے. ختم نبوت چوک پہ ذرا رکوائیے جی. اچھا, ختم نبوت چوک بننے جا رہا ہے, اور یہ انشاءاللہ جب ختم نبوت چوک تیار ہوگا, ابھی یہ بالکل آخری مراحل میں ہے,
تو آپ کو دیکھ کر بہت خوشی ہوگی کہ یہ ختم نبوت چوک رکوائیے گا جی، یہ ذرا دیکھتے ہیں. ختم نبوت چوک صحیح ہے. اور یہ ہے وال آف ختم نبوت. اچھا ماشاءاللہ. یہ اس کا کیا تھیم ہے؟ اس کا تھیم میں آپ کو شیئر کر سکتا ہوں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اس کا تھیم ابھی تک باتوں میں بھی سامنے نہ آئے اور اس کے خوبصورت نقش و نگار بھی کسی کے ذہن تک نہ پہنچے، تاآں کہ اس دیوار کی خود پہلی تصویر اپنا تعارف پوری دنیا کو کروائے. بالکل صحیح. یہ کیا صورتحال تھی یہاں اس سے پہلے؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، سب خیریت ہے. السلام علیکم. ٹھیک ہے، صحت اچھی ہے. کیا حال ہے بیٹا؟ ٹھیک ہو؟ میں ٹھیک ہوں. یہ تقریباً 40-50 سال سے یہ جتنا ایریا آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ٹف ٹائل لگی ہوئی ہے جو، جی جی، یہ ساری ٹف ٹائل والی جگہ میں یہاں پہ جھاڑیاں اور یہاں پہ بوسیدہ قسم کے ہائی وے کے کچھ ڈرم پڑے ہوئے تھے جن میں لک وغیرہ اور اس طرح کی چیزیں تھی کہ وحشت ہوتی تھی لوگوں کو یہاں. اللہ. تو بڑی مشکل ہوئی مجھے یہاں ہائی وے والوں کو سمجھانے میں اور یہاں لوگوں کو قائل کرنے میں کہ یہ جگہ اس کام کے لیے نہیں ہے. یہ ہائی وے کے ساتھ اگر ملا کے خوبصورت چوک بنایا جائے تو بن سکتا ہے. ماشاءاللہ. میں جب MPA بنا تو اس کی حالت ایسی تھی کہ اس تصویر کو اور آج کی تصویر کو سامنے رکھا جائے، باقی تو چھوڑیں، یہ پیچھے گھر والوں کو بھی